बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हकीकत क्या है मैं हूं आपका मेज़बान एहसन हमीद राजा। नाज़रीन, आपको बताएं कि आज हमें जो पैनल ज्वाइन कर रहा है, सबसे पहले मैं आपका इन सब का तारुफ करवाए देता हूं। ख्वाजा मतीन सीनियर सहाफ़ी तजियाकार हैं हमारे साथ मौजूद, मेहताब अशरफ सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हैं ये भी, और आसिम जेब साहब सोशल एक्टिविस्ट हैं, इन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। मैं आप तीनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट तरीन जो टॉपिक है सहाफ़ियों के हवाले से ही। पीका एक्ट नामंजूर, सहाफ़ियों का यौम स्याह, मुल्कगीर एहतजाज, काला कानून खत्म होने तक ना खुद चैन से बैठेंगे और ना बैठने देंगे। सहाफ़ी सरापाए एहतजाज हैं पीका एक्ट को लेकर और जो कानून बन चुका है। मैं ख्वाजा मतीन साहब, आप सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े अरसे से एंकरशिप भी कर रहे हैं, प्रोग्राम भी डील कर रहे हैं, तमाम तर चीज़ें इस्लामाबाद में और ख़ास करके पूरे पाकिस्तान की जो सिचुएशन है उस हवाले से बाखबर रहते हैं। कहिएगा इस सिचुएशन पर, क्या ये जो कानून पास हुआ है ये सहाफ़ियों के लिए बेहतर है या नहीं? क्योंकि सोशल मीडिया पर एक जो गंद है वो इंतहा दर्जे तक पहुंच चुका है। आपका क्या इस हवाले से एनालिसिस है इस तमाम तर सिचुएशन पर? जी बहुत शुक्रिया आसम राजा, आपने एक बड़े हसास मौजू की तरफ इशारा किया है और इस पर मुझे खामा फरसाई का मौका दिया है। सबसे पहली बात यह है कि एक बात जहन में रहनी चाहिए, ये जो अज़ार है ये किसी भी जिंदा माशरे की अलामत है और इसके लिए इतना ही जरूरी है जिस तरह ऑक्सीजन होती है इंसान की जिंदगी के लिए। इस्लाम के आगाज से कबल ही मैं आपको बताता चलूं कि ये जो मज़ाहिर कुदरत है, सूरज है, चांद है, ये जो खुदा की नेमतें हैं, इनको पूजा जाता था। लेकिन जब इस्लाम आया तो इस्लाम इन पर सवालात उठाए कि ये तो मज़ाहिर कुदरत हैं, ये खुद किसी से रोशनी लेते हैं, ये खुदा नहीं हो सकते। तो खाना, गुफ्तगू करना, इख्तिलाफ राय करना, इसके बगैर माशरा आगे नहीं बढ़ सकता। एक बात तो ये तय है, ये सुन लें आप, कि ये होगा, तनकीद भी होगी, लेकिन ये तनकीद की हदूद क्या है ये मद्देनजर रखना है। ये जर्नलिज्म है क्या बेसिकली, कि अपनी जो गुफ्तगू है, जो बात है, वो सलीके से हमने पहुंचानी है। बदकिस्मती ये है कि हमारे माशरे ने जो तनकीद और तनकीस के असूलों को पमाल कर दिया है। तनकीद का तो हर शख्स को हक है, वो तनकीद करे, किसी हुकूमत में कोई खामी देखते तो उसको उस खामी को मंजर आम पर लाए, लेकिन हम इससे आगे बढ़ गए, हम तनकीस पर चले गए हैं। इसकी वजह यह है कि माशरे में बदअमनी और तहरीक का पहलू निकलता है इसमें। मैंने तनकीद करनी है लेकिन मैंने आपकी तहकीर नहीं करनी। अभी जो हुकूमत और पीका ऑर्डिनेंस लेकर आई है, ये जो आजादी हमें मुहैया थी कि हम जो बात भी मर्जी चाहे सोशल मीडिया पर डाल दो, जो चीजें करते रहे अपनी मर्जी के साथ, इस आजादी को हमने, जो हमारे बदकिस्मती से मैं कह लूं अफसोसनाक पहलू है कि जो हमारे कुछ यूट्यूबर्स हैं, वो आम अफराद हैं सोशल मीडिया को, उन्होंने एक बड़ा सख्त लफ्ज बोलने लगा, हीरा मंडी बना दिया है। किसी की माँ बहन, किसी की इज्जत महफूज नहीं है। जो शख्स जिसके जो जी में आता है ना, उसका को हकैक से तल्लक होता है, वो उसको सोशल मीडिया के ऊपर डाल देता है। ऐसी ऐसी तौहीन अमीज़ तस्वीर और तहरीर हमने देखी हैं कि जो कोई भी शरीफ शहरी वो अपने घर में बैठकर खवातीन के सामने वो चीज देख नहीं सकता, वो सुन नहीं सकता। ये इसलिए हुकूमत ने तरीकाकार इख्तियार किया इस बार, जो पीक ने नाफिज किया है। जब भी कोई चीजें, आपको पता है डिजिटल मीडिया में अखबारात आए थे, फिर उनकी भी रेगुलेटरी अथॉरिटी बन गई थी। इसके बाद टेलीविजन आया, प्राइवेट टेलीविजन खुले, तो हुकूमत ने उसके लिए भी पेमरा नाम से एक रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई। अब एक सोशल मीडिया का जो फिनोमेना है इसका सामना है, तो रियासत इस हवाले से भी कवानीन वज़ा कर रही है। तो रियासत को कवानीन वज़ा करने का हक है, लेकिन क्या ही अच्छा होता जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, तो जर्नलिस्ट तंजीमें हैं, PFUJ है, PUJ है, जितनी भी यूजेज हैं पूरे पाकिस्तान में, प्रेस क्लब्स की बॉडीज हैं, उनको इत्मीनान में लेकर ये इकदाम करती तो ना ये शोर होता। आज जो सहासी सड़कों पर हैं, उसमें ये जो पीका ऑर्डिनेंस है, इसमें पूरे से
صحافی کو کوئی اختلاف نہیں ہے. اس میں ایک بنیادی جو نقطہ ہے وہ بار سوال کیا جا رہا ہے کہ آپ نے 30 دنوں کے اندر اندر فیصلہ کرنا ہے. اس بات کا پابند کر دیا گیا ہے کہ 30 دن کے اندر اتھارٹی فیصلہ کرے گی اور سزا سنا دے گی, اور اس میں پھر اس کے بعد جو اپیل کا حق ہے وہ ہائی کورٹ کو جو ہوتا ہے وہ اس سے محروم کر دیا گیا ہے, سیدھا آپ سپریم کورٹ میں کریں گے. تو ہر جو شخص ہے, جو جرنلسٹ ہے, اس کے لیے سپریم کورٹ کا وکیل کرنا بڑا مسئلہ ہے اس حوالے سے کہ وہ کیسے جائے. جیسے باقی جرائم کی ہم نے طے در طے اپیلیں ایک بیریئرز بنائے ہیں, اس حوالے سے بھی انہیں بیریئر تھا تو زیادہ مناسب تھا. صدیقی صاحب ہمارے قلم قبیلے سے, وہ بھی اس وقت حکومت کا حصہ ہے. انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی ہے, حکومت نے یہ جو پیکا آرڈیننس کی منظوری میں اجلت کا مظاہرہ کیا ہے, تو یہ اگر اجلت نہ ہوتی, تمام اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے کر حکومت قانون سازی کرنا چاہتی, جتنے بھی سیزنڈ جرنلسٹ ہیں, اینکر ہیں ہمارے, وہ اس بات پر آمادہ ہیں کہ اتھارٹی ہونی چاہیے. لیکن اگر کیا ہی اچھا ہوتا کہ حکومت تمام سٹیک ہولڈرز کو وسیع تر مشاورتی عمل سے گزر کر اس کو قانون بناتی, تو نہ آج مظاہرے ہو رہے ہوتے, نہ اس پہ تنقید ہو رہی ہوتی. بھائی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. جی آپ کا پوائنٹ آ گیا. مہتاب اشرف صاحب میں آپ کی جانب آؤں گا, اور پیکا کی متنازع شق سامنے لائیں, بات چیت کے لیے تیار ہیں. عطا تارڑ جو وزیر اطلاعات و نشریات ہیں وہ اس حوالے سے کہتے ہیں, اور انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ ابھی رولز بننے ہیں, مشاورت میں تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کر چلیں گے. دوسری جانب میں آپ سے اس حوالے سے بھی پوچھوں گا کہ سوشل میڈیا پر جس قسم کا مواد اپلوڈ ہوتا ہے, کیا مہتاب صاحب آپ کے خیال میں وہ ہونا چاہیے, اور اگر چیزیں ایسی ہی چلتی ہیں تو ڈیفینیٹلی حکومت اس طرف جاتی ہے کہ وہ بڑے پیمانے پر پابندیاں لگائے یا پیکا جیسے ایکٹ کا نفاذ کرے؟ بہت شکریہ احسن حمید راجہ, اور بہت تفصیل کے ساتھ بڑے خوبصورت پیرائے میں خواجہ متین صاحب نے اس پہ بات کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عطا تارڑ صاحب کا بیان ہو یا کسی اور ذمہ دار کا بیان ہو, اس کہ جب ہماری پارلیمنٹ جو ہے وہ ایک فیصلہ کر جاتی ہے, ہمارے صدر مملکت اس کی منظوری دے دیتے ہیں, اور پھر یہ لوگوں کو کہا جائے کہ اس کے اندر ابھی گنجائش موجود ہے. بالکل ٹھیک کہا خواجہ صاحب نے کہ کیا اجلت تھی, کیا اتنی جلد بازی تھی کہ آپ اپنے سٹیک ہولڈرز کو انوالو کرتے, ان کی رائے لیتے, ان کو اس میں ان پٹ شامل ہوتا, اور کنسنسس کے ساتھ جو ہے وہ یہ اگر ایکٹ پاس ہوتا تو یہ بہت زیادہ اچھا ہوتا. لیکن بہت یہ آج نہیں بلکہ 2016 میں یہ کوشش ہوئی تھی, اس کے بعد عمران خان کے دور میں اس پہ بات ہوتی رہی. بدقسمتی سیاسی جماعتیں ہیں جب وہ اقتدار میں ہوتی ہیں تو انہیں جلدی ہوتی ہے قوانین بنانے کی, اور جب اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو وہ اس کے خلاف جو ہے وہ سراپا احتجاج ہوتی ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ اس قانون کے خلاف جہاں پی ایف یو جے, مختلف یو جے, صحافیوں کی تنظیمیں, ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن اس پہ بات کر رہی ہیں, بات کریں گی, احتجاج کریں گی. اس کا دائرہ پاکستان کے اندر ہے, شاید اس کا دائرہ یہاں باہر نکلے, دنیا بھر میں اس حوالے سے بات ہو, لیکن وہاں پہ سیاسی جماعتیں بھی آ کے ساتھ کھڑی ہوں گی. لیکن وہی سیاسی جماعتیں کل جب اقتدار میں تھی تو وہ اسی طرح کا جو ایکٹ ہے وہ نافذ کرنا چاہ رہی تھی. یہ ہماری قومی سطح پہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم سوچ بچا کر تمام سٹیک ہولڈر کو ساتھ ملا کر قوانین نہیں بناتے, جس کی وجہ سے ہمیشہ یہ چیزیں کبھی عدالتوں میں ہوتی ہیں, کبھی آپ جو ہے وہ سڑکوں پہ ہوتی ہیں. مجھے اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ پی ایف یو جے کو اور ہمارے باقی جو ادارے ہیں ان کو عدالت کا دروازہ ضرور کھٹکھٹانا چاہیے, وہاں پہ اپنی بات رکھنی چاہیے. جو بنیادی انسانی حقوق کی اس میں جو ہے وہ خلاف ورزی ہے اس کو جو ہے وہ ضرور آئیڈینٹیفائی کر کے وہاں پہ جانا چاہیے, اور مجھے امید ہے کہ اس حوالے سے ظاہر ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی سولوشن نکلے گا. لیکن حکومت نے اپنے خلاف بہرحال اس موقع پہ تمام جو صحافتی تنظیمیں ہیں ان کو لا کر کھڑا کیا ہے. جہاں تک آپ کے اس سوال کا تعلق ہے کہ کیا یہ ایکٹ بننا چاہیے, اس طرح کی قوانین بننے چاہیے, بالکل بننے چاہیے, اور اس کی ہر وقت ضرورت ہوتی ہے, ضرورت محسوس ہوتی ہے. جو وقت بدلتا ہے, نئی نئی چیزیں سامنے آتی ہیں, ٹیکنالوجی میں اضافہ ہوتا ہے. کل آپ دیکھیں اے آئی کا دور ہمارے ہاں جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ آ گیا ہے, اور یہ
قوانین ابھی آنے والے 2-4 سالوں کے اندر مزید اس پہ جو ہے وہ ان کو سوچنا پڑے گا. تو جس طرح سے خواجہ صاحب نے کہا کہ اب اس حد تک لوگ چلے گئے تھے, ہمارے یوٹیوبرز ہوں, ہمارے پولیٹیکل ورکرز ہوں, ہماری سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کو جس طرح ننگا کرتی ہیں وہ سلسلے ہوں, اس کو روکنے کے لیے ضرور قوانین ہونے چاہیے. لیکن ایک جو ہمارا جو ریاست کا چوتھا ستون ہے اس کو مقید کرنے کے لیے اور ان کو ایک خاص دائرے کے اندر لانے کے لیے اگر یہ ساری کاوشیں وہاں پہ ہوں تو یہ بڑی ناانصافی ہے اور زیادتی ہے. اس کے خلاف ظاہر ہے جو احتجاج ہے اور جو تحریک ہے یہ جاری رہنی چاہیے. اچھا, میں عاصم زیب صاحب آپ سے پوچھوں گا, آپ ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ پی کا قانون کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ عام آدمی کا, اور خاص کر کے اگر فریڈم آف سپیچ کے حوالے سے بات کی جائے تو کیا اس پر قدم نہیں ہے؟ اور کیا حکومت, کوئی بھی حکومت, اس سے پہلے بھی جو حکومتیں آئیں وہ بھی اسی طرح کے قوانین کا نفاذ کرنا چاہتی تھی اور ابھی بھی یہی ہوا, کیا کوئی بھی حکومت تنقید برداشت نہیں کر سکتی؟ کیا یہی ہے؟ جی آپ کنٹینیو کیجئے پلیز. اوکے ویل تھینک یو. جرنلزم جو تو ایک ایڈوکیسی کا ایک پراپر جو ہے میکانزم ہے, اور میں ذاتی طور پر کوئی بھی کسی بھی قسم کی انسرٹینٹی جو جرنلزم کے خلاف ہو یا اوپینین کی شیئرنگ کے خلاف ہو یا کسی بھی بیانیے کو دوسرے تک پہنچانے کے لیے یا کوئی کمی پیشی کسی بھی حکومتی نظام میں یا کسی پروجیکٹ میں یا کسی بھی ایک طور طریقے میں اگر رہ جاتی ہے تو اس کی نشاندہی کے اوپر اس طرح سے پردے ڈالنا تو یقیناً ایک غلط عمل ہے. اسے میں ذاتی طور پر کسی بھی طرح سے سپورٹ نہیں کرتا. اب چونکہ جرنلزم جو ہے آپ کو پتہ ہے ایک چیزوں کی آئیڈینٹیفیکیشن کرتا ہے فرام دی مائکرو لیول ٹو دا میکرو لیول, ایک بڑے چھوٹے چیز سے لے کر بڑے پیمانے تک. تو اس سے یقیناً فریڈم آف سپیچ کے ساتھ ساتھ ایک لوگوں تک جو ہے ان کا بیانیہ ہے اس کی جو ہے ایک موومنٹ کا ایک بڑا ذریعہ ہے. تو جتنے بھی جو بھی اس کے اندر ریلیٹڈ اتھارٹیز جو اس کے بیک گراؤنڈ میں کام کر رہی ہیں, جو پریویسلی اس کے ہوم ورک میں شامل تھیں, تو جو اس ایکٹ کے, تو ڈیفینیٹلی میں اس ساری چیزوں کو پرسنلی ڈینائی کرتا ہوں, کیونکہ کوئی بھی ادارہ یا کوئی بھی انسٹیٹیوشنز اس طرح کی ریسٹرکشن, اس طرح کی انسرٹینٹیز ان لوگوں کے لیے تو یقینی طور پر پیدا نہیں کر سکتا کہ جو لوگ آپ کے ان کاموں کی نشاندہی کرتے ہیں کہ جو لانگ ٹرم سوسائٹی کے لیے نقصان دہ ہیں, جو لانگ ٹرم آپ کی جو ہے نا سوشل امپاورمنٹ کے لیے نقصان دہ ہیں, جو لانگ ٹرم آپ کی اکانومی کے لیے نقصان دہ ہیں. تو ایک طرف ہے, دوسری طرف اگر کوئی بھی انسرٹینٹی اگر جرنلزم میں موجود ہے تھرو سوشل میڈیا ہو یا کوئی بھی ٹی وی چینل کے تھرو, تو اس کا ایک پراپر طریقہ کار, پراپر میکانزم ہے. اس میکانزم کے تھرو آپ اسے ٹرانسپیرنٹ بنا سکتے ہیں تاکہ وہ فلٹر ہو کے تو لوگوں تک اسے جو ہے نا بہتر جو مالی انفارمیشن کی رسائی مل سکے. تو میں ذاتی طور پر کسی بھی لحاظ سے اس طرح کی چیزوں کرنا پہلے ان کی حمایت میں رہا ہوں اور نائب رہوں گا, چونکہ ہمیشہ سے دیکھیں پاکستان اب بڑا جو ہے نا ایک جہاں پہ انسرٹینٹیز ہمیں دیکھنی پڑ رہی ہیں, ہمیں سوشل لیول پہ بھی دیکھنی پڑ رہی ہیں, مارل لیول پہ بھی ہیں, اکانومک سطح پہ بھی ہیں, چاہے اسٹیک ہولڈرز بہت ساری کوششیں بھی کرتے ہیں, اس کے باوجود ہم بہتری کی راہ پر گامزن ہوتے ہیں, تو ہمیں پھر ایک جو ہے نا ایک انسرٹینٹی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اب جرنلزم چونکہ بڑا ایک جو ہے نا ایپی سینٹر ہے ساری انفارمیشن کا اکراس آل دی کنٹری, پورے پاکستان میں نہیں بلکہ پورے دنیا میں, تو اس کے اوپر کس طرح کی اسی طرح کی ایسی کوئی فلٹریشن لگانا یا اسی طرح کے ایسے ریسٹرکشن لگانا یا بیریئر کھڑے کرنا جس کی وجہ سے ان معلومات میں ٹرانسپیرنسی نہیں رہے گی اور آپ ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو سکے گی, تو ڈیفینیٹلی یہ چیزیں لانگ ٹرم جو ہوتی ہیں وہ آپ کے اس سے انٹر کنیکٹڈ جتنے بھی جو چیزیں ہوتی ہیں ان پہ وہ افیکٹ کرتی ہے. تو ہم ابھی رائٹ ناؤ ٹھیک آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں خواجہ متین صاحب آپ کی جانب آؤں گا اور آپ سے اس حوالے سے پوچھنا چاہوں گا کہ جماعت اسلامی مہنگائی آئی پی پیز کے خلاف ملک گیر مظاہرے کر رہی ہے, اور دوسری جانب جس طرح صحافی سراپا احتجاج ہیں, کیا سمجھتے ہیں آنے والے دنوں میں جس طرح تعطل کا شکار ہیں مذاکرات مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کے, کیا پی ٹی آئی بھی آپ نیکسٹ آنے والے دنوں میں روڈوں پر دیکھ رہے ہیں یا معاملات حل ہو جائیں گے مذاکرات کے ذریعے؟ یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ایک مذاکراتی عمل شروع ہوا تھا پی اے کے درمیان, لیکن وہ عجلت کے باعث, جلدبازی کے باعث وہ منتقل وقت جو ہیں مذاکرات جو ہیں
वो तअत्तल का शिकार हो गए हैं और पीटीआई ने कमेटी बनाई थी मुज़ाकराती उसको भी तहलील कर दिया है। मेरे ख्याल में जो डेमोक्रेसी है, जमहूरियत जिसे हम कहते हैं, जमहूर, लोगों की राय, मंशा, इसमें सबसे जो बेहतरीन हथियार वो डायलॉग और गुफ्तगू का ही है। मेरी राय में रबा सदी से मैं जर्नलिज्म में हूँ, तो कभी भी गुफ्तगू के दरवाजे जो हैं वो बंद नहीं करने चाहिए। पीटीआई अपनी तरफ से हक बजानब है कि वो कहते हैं कि हमें बड़ा अरसा हो गया है, हमारी बात नहीं सुनी जा रही, कमीशन नहीं बनाए जा रहे, लेकिन डेडलाइन कर मेरे ख्याल में मुज़ाकरात कभी भी मंतकी इंजाम को नहीं पहुंच पाते। आप डेडलाइन न दें, 28 को आपकी मीटिंग थी, उसमें हुकूमत का मौक़िफ़ सुन लेते और आप एक तरफा जो मुज़ाकराती अमल है उसको मुनक़ता ना करते तो मेरे ख्याल में ज्यादा मुनासिब होता। पीटीआई के लिए एक रास्ता तो मुज़ाकरात का है और दूसरा सड़कों पर आने का है। पीटीआई बड़ी कोशिश कर चुकी है सड़कों पर आने के लिए। आपको याद होगा 26 नवंबर को जो वाकया भी जना एवेन्यू में पेश आया, इससे कबल उन्होंने लाहौर में जलसा करने की कोशिश की, इस तरह पिंडी में जलसा करने की, वो तो उसमें तो कामयाबी नहीं मिल सकी। अब एक ही रास्ता था मेरी राय में, मुज़ाकरात का था। अच्छा खाजा साहब, अंदर की खबर आपके पास क्या है? चाहिए, लेकिन अभी भी मेरी इतलात ये हैं, अभी मेरी इंफॉर्मेशन है ये कि आखिरी तौर पर तो मुज़ाकराती अमल मुअत्तल हो गया है, लेकिन पस मंजर में जो गुफ्तगू और मुज़ाकरात जारी थे वो अभी भी जारी हैं। लेकिन मेरी राय में ये है कि हमेशा जो मुज़ाकरात हैं वो सामने होने चाहिए लोगों के, और जो पार्लियामेंट है उसको फकीयत दी जानी चाहिए कि असल यही है, पार्लियामेंट ही है जिसके जरिए हमने अपने मामला हल करने हैं। जब आप बैक डोर के जरिए मामले को हल करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो फिर उसके जो नतायज हैं वो खातिर खा नहीं निकल पाते। अच्छा खाजा साहब, और फिर जो जमहूरियत है इस पर लोगों का जो इत्मीनान है और जो भरोसा है उसको भी ज़िक्र पहुंचती है। ये फरमाइए। अच्छा खाजा साहब, सवाल से बताइएगा, क्या मुज़ाकरात के जरिए से इमरान खान को रिहाई मिल सकती है आपके ख्याल में? देखिए, ये दो अलग अलग मामलात हैं। एक है मुज़ाकराती अमल। आप जब मुज़ाकरा शुरू होते हैं तो दोनों फरीकैन के दरमियान एक नरम गोशा पैदा होता है, ठीक है, अब गुफ्तगू आपकी आगे बढ़ती है। बाकी जहां तक रिहाई का तल्लुक है वो मामला अदालतों ने हल करना है। उनके जो केसेस हैं उनका फैसला अदालतों के जरिए अंजाम पजीर होना है। लेकिन जब आप बैठेंगे हुकूमत के साथ, इस तरह नए मुकदमात आए रोज हम देख रहे हैं कि बन रहे हैं। खान जब से जेल में है तो उसके बाद भी काफी ज्यादा मुकदमात उन पर बने हैं। शायद उनका जो सिलसिला है वो रुक जाता है, तो उसके लिए हुकूमत भी बैकफुट पर चली जाती, और जो पसे पर्दा कोते हैं वो भी इत्मीनान हासिल कर लेती कि चलो ये इन्होंने अफरा तफरी की जो सियासत है उसका रास्ता छोड़कर एक संजीदा तर्ज अमल का मुजाहरा करते हुए ये आए हैं। तो मैं ये समझता हूँ हसन साहब के ये जो मजाक जिस मुश्किल में पीटीआई फंस चुकी है, आए रोज कभी हम देखते हैं इख्तिलाफात की खबरें भी चलती रहती हैं पीटीआई की। अभी ऐसे लगता है एहतिजाज से तो लोग तंग आ चुके हैं। हद तक पीटीआई एहतिजाज से तो लोग तंग आ चुके हैं। रोज की बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि आए रोज अब जब इख्तिजाज की काले देते हैं तो कारकुन भी बेजार हो जाते हैं, ठीक है ना जी। तो ये जो हुकूमती और पार्टियों के मामलात हैं, माजी में भी देखें, ये हमेशा संजीदा तर्ज अमल का करने वाले लोग इस कामयाबी हासिल करते हैं। ये जो हुकूमतें चलानी, मुल्क गिर सियासत करनी, ये बच्चों का खेल नहीं है। यहाँ आपको संजीदा तर्ज फिक्र के लोग चाहिए जो इस मामले को मंतकी इंजाम तक पहुंचाएं और आपके लिए नरम गोशा पैदा करें, अदारों के अंदर भी और जो हुकूमत है वहां भी। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ कुछ जो नौजवान तबका है वो ये समझता है कि हम अपनी बात बाजू मरोड़ कर मनवा लेंगे। ये जो तर्ज फिक्र है कि हम धमकी में लहजे में बात करके
اور بازو میں رونے کی پولیس، ہم اتنا بے بس انہیں کر دیں گے کہ یہ ہمارے پاؤں میں آ گریں گے. سیاست میں کسی کو بے بس نہیں کیا جاتا، نئے راستے تلاش کیے جاتے ہیں، نئی چیزیں دیکھی جاتی ہیں. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ بڑی بڑی جماعتیں بعد میں ریزہ ہو جاتی ہیں. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے بڑے سیزن لوگ ہیں، برسٹر گوہر جو ہیں اور دوسرے بھی لوگ ہیں جو بڑے سنجیدہ طرز عمل کا مظاہرہ کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہاکس ہے پی ٹی آئی کے اندر، جذباتی پن ہے، وہ حاوی ہے اور سنجیدہ طرز فکر کی کمی ہے. جتنی سنجیدہ طرز فکر بڑھے گا اس میں اتنا ہی زیادہ کامیابی کے امکانات بھی بڑھ جائیں گے. اچھا مہتاب صاحب کہیے گا اس سچویشن پر سیاسی مفاہمت کے بغیر معیشت مستحکم ہو سکتی ہے یا بہتری کی جانب گامزن ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ احسن دیکھیے، جس طرح سے آپ نے کہا کہ یہاں پہ جو مذاکراتی عمل ہے اور جس انداز کے ساتھ ابھی پی ٹی آئی جو ہے وہ احتجاج اور اپنی پلاننگ لے کے آگے بڑھ رہی ہے، ان حالات میں ملک کے اندر جو ہے وہ افراتفری اسی طرح سے رہے گی. ابھی آپ دیکھیں کہ ہمارا جو دشمن ہے وہ کس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے ہمارے ملک میں. افغانستان میں بھی آپ دیکھیں وہ طالبان اور ہمارے جو عسکری ادارے ہیں ان کے درمیان کیا سچویشن ہے اور ہمیں کتنے تھریٹس موجود ہیں. تو ان حالات میں جہاں پہ ملک کے اندر افراتفری ہو، ملک کے اندر مسائل ہوں اور اس طرح کی سچویشن ہو تو وہاں پہ سیاسی جماعتیں آپس میں باہم ملتی ہیں اور ملک کو جو ہے اس طرح کے حالات سے نکالتی ہیں. ہمارے ہاں بدقسمتی ہے کہ یہاں پہ صرف احتجاج کی ہی سیاست ہوتی ہے، پھر صرف اپنی پارٹی کی بنیاد پہ ہی وہ ساری چیزیں جو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو کس طرح سے فائدہ پہنچایا جائے. اس وقت جو صورتحال ہے اس سے معاشی طور پہ گو کہ موجودہ جو حکومت ہے اور وزیر اعظم پاکستان ہے انہوں نے ضرور اس حوالے سے کوشش کی ہے. اور جو پاکستان میں اس وقت ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ کا یا جنرلی ہم کچھ اقدامات دیکھ رہے ہیں تو اس سے لگتا ہی ہے کہ یہ اس حوالے سے سنجیدہ ہے. لیکن دوسری طرف جو اپوزیشن کی طرف سے اور بالخصوص پی ٹی آئی کی طرف سے جو طرز عمل ہے، جو طریقہ کار ہے، اس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اس طرح سے بڑھتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. کیونکہ پاکستان جس جگہ پہ جو محل وقوع ہے پاکستان کا، اس وقت دنیا بھر میں جو پرابلمز ہیں، جو ایشوز ہیں، اس کی بنیاد پہ پاکستان ایک بہت بڑا ہب ہے جو ترقی کے مناظر کی طرف بڑھ سکتا ہے. لیکن یہاں پہ قومی سطح پہ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے رول کی ضرورت ہے. وہ رول اگر ادا نہیں کریں گی تو ظاہر ہے پاکستان اس طرح سے ترقی نہیں کر سکتا. گزشتہ آپ دیکھیں چند ماہ کے دوران یا گزشتہ 1-1.5 سال کے دوران پاکستان سے کتنی بڑی تعداد میں ہمارا ٹیلنٹ جو ہے، بہت باصلاحیت لوگ، انجینئر، ڈاکٹرز اور اسی طرح سے جو انویسٹر ہے وہ یہاں سے باہر چلے گئے اور ان کو ظاہر ہے ان کے لیے انہوں نے یہ محسوس کیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ان کے لیے گنجائش موجود نہیں ہے. پاکستان کی حکومت کو بھی ظاہر ہے کہ یہ لوگوں کو اعتماد دینا ہوگا کہ یہاں پہ وہ انویسٹمنٹ کریں، یہاں پہ ان کے لیے مختلف اپارچونیٹیز ہوں، ان کے لیے روزگار کے مواقع ہوں، ان کے لیے جو ہے وہ ملازمتوں کے مواقع ہوں، ایک اچھا انوائرمنٹ ملک کے اندر موجود ہو. تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ جہاں مسلم لیگ نون کی ذمہ داری ہے، پیپلز پارٹی کی ذمہ داری ہے، وہیں پہ پی ٹی آئی کی بھی ذمہ داری ہے اور دیگر سیاسی جماعتوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اس ملک کو قائم رکھیں. بالکل. اور عاصم جیت صاحب آپ سے اس حوالے سے کہوں گا، ایک تو جس طرح مہنگائی بڑھ رہی ہے، پیٹرول 1 روپے، ڈیزل 7 روپے لیٹر مہنگا کیا گیا ہے. فروری کے لیے ایل پی جی کی قیمت میں 3 روپے 68 پیسے فی کلو کا اضافہ کیا گیا ہے. حکومت اس حوالے سے کہہ رہی ہے کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے لیکن عام آدمی کے لیے دن بدن مشکلات بڑھ رہی ہیں. یہ کل کی اپڈیٹ ہے کہ پیٹرول بھی مزید مہنگا کر دیا گیا. کیا سمجھتے ہیں کہ عام آدمی کے لیے کوئی آگے فیوچر میں خوشخبری ہوگی یا ایسے ہی معاملات چلتے رہیں گے؟ دیکھیے ابھی کل کی ایک ڈیولپمنٹ ہے، اس میں جو منسٹریز تھی، جو انرجی کے منسٹریز تھی، انہوں نے ایک سینٹ میں جو ہے نا ایک پروپوزل بھیجا ہے اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں اگر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی طرف جانا ہے تو ہمیں $100 ارب کی انویسٹمنٹ چاہیے.
So they are refusing actually, to be honest, refusing from the sustainable development. They are actually going back from the sustainable development. अब जब आप अपना फॉसिल फ्यूल्स पे अपनी जो सारी इंडस्ट्री है उसका वो इन्हिसार करेंगे, ऑन द अदर हैंड आपके पास जो आपकी इंडस्ट्री है उसका अंदर इतना रिवाइवल भी नहीं है, तो डेफिनेटली आपको फिर इन्हीं फॉसिल फ्यूल से, इन्हीं ऑयल से, इन्हीं गैसेस से, इन्हीं चीज़ों से आपको क्या करना पड़ेगा कि रेवेन्यू जनरेट करना पड़ेगा। अब रेवेन्यू किस पे वो डिपेंड करता है, वो एक्चुअली करता है कि आपकी डिमांड्स क्या है। अब लोगों की डिमांड्स एक तरफ बढ़ रही हैं, जो ही आपके पास डिमांड बढ़ रही है तो डेफिनेटली हमें उसी गैप के अंदर एक बड़ा मौका मिल जाता है कि हम क्या करें कि उससे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर सकें, बिकॉज़ वी डोंट हैव अनदर रिसोर्स। हमारे पास कोई उसका अल्टरनेट मौजूद नहीं होता, रिसोर्स मौजूद नहीं होता। इवन के स्मॉल स्केल पर कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं कि अब दुनिया में, टू बी ऑनेस्ट सच्ची बात बताऊं, दुनिया अब जो फॉसिल फ्यूल से दूर चली जा रही है, वो एक ऐसे एग्रीमेंट्स कर रही है, बिजनेस एग्रीमेंट्स के, जिससे फॉसिल फ्यूल पे, ऑयल एंड गैस पे इन्वेस्टमेंट कम से कम हो। लेकिन वी आर लैकिंग, हम अभी बहुत उससे दूर हैं, और जब तक हम इन चीज़ों पे इन्हिसार करेंगे तो हमें इन चीज़ों को फुलफिल करने के लिए, और ख़ास तौर पर जो अवाम की डिमांड है उसको पूरा करने के लिए हमें वो चीज़ प्रोवाइड करनी पड़ेगी कंज्यूमर तक, और वो प्रोवाइड करने के लिए डेफिनेटली फिर हमें एज पर ट्रेंड, एज पर मार्केट जो एक ट्रेंड है, हमें उसको फुलफिल करने के लिए तो ये तो आगे मजीद भी इंक्रीज होगा, इसमें कोई दोहरा ही नहीं है। बिकॉज आपके पास रिसोर्स ही एक है, जिस टाइम आप दूसरे रिसोर्स की तरफ नहीं जा रहे हैं, वी आर किकिंग इन्वेस्टर आउटसाइड ऑफ द कंट्री। हम अभी जैसे महताब साहब कह रहे थे कि हम इन्वेस्टर्स को बाहर भेज रहे हैं, वो अभी जहाँ पे इन्वेस्ट नहीं कर रहे, तो अभी इन्वेस्ट नहीं कर रहे, तो हमारे पास यही रिसोर्स अवेलेबल है, यही पानी है, यही गैस, इसी से हमने पैसा कमाना है। तो वो हम कल 6 रुपए 1 रुपया महंगा हुआ तो कल 10 और होगा। तो जो एक आम आदमी है, मुझ जैसा आम आदमी या एक आम आदमी है, तो डेफिनेटली उसके ऊपर इस तरह का बर्डन जो है वो मजीद दिन ब दिन और बढ़ेगा। अगर एग्जैक्टली इसी तरह की सिचुएशन रही तो जी एग्जैक्टली ऐसा ही है। और अगर इसी तरह की सिचुएशन रही, एडमिनिस्ट्रेशन ने अगर अपनी जिम्मेदारियां ऐसे तरीके से ना निभाई तो आम आदमी मजीद मुश्किलात में गिरा रहेगा। आसिम ज़ैद साहब, आपने हमें कॉल के जरिए ज्वाइन किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेहताब अशरफ साहब, आपने टाइम दिया, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ख्वाजा मतीन साहब, आपने अपनी कीमती मसरूफियात में से वक्त निकाला, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। फीडबैक लाजमी दीजिएगा। अल्लाह निगहबान।